او بھائی جان کیا حال ہے السلام علیکم بھائی جان کیا حال ہے خیر ہے الحمدللہ ضرور تو ہے بھائی جان کھانا کھاؤ رہا ہے تو ملوے سی کھانا ضرور سے ضرور ویلکم نا نا لگے ہوئے تھکے زور دے آو نیو بھائی جان ویلکم سب سے ملوے سی ہاں سارے اکٹھے کھا گئے نا تو ضرور سے جلو سے جلو سے زبردست ہوٹل بنے پن اے لکڑی دا بنے پن سارا لکڑی دا ہے نا یا اے لکڑی دا اسے بانس ہے بانس ہے بانس زبردست بالکل بہترین سر ماشاء اللہ بانس ہی بانس ہے وی آئی پی گرمی کن ہوا دار گرمی تو ہوا دار ہوں سسا جی ہاں گرمی تو اسی طرح پے جی گرمی چھپر دا چھپر ہے ہوا دار بالکل بہترین سر جی کیا زبردست او بھائی جان ہلو ہلو کیا حال ہے سے اج کڑائی کندے پے بہترین زبردست ہر جس آ گئے سردی دا موسم ہے بہترین برن ٹائم اسا کیوں اے بیٹھے ہیں سارے گھر ہے اس پے نہیں گھر ہے جمعۃ المبارک ہے ماشاءاللہ یہ سے لفظ بڑا دنیا ماں تو صحیح ہے یہ استاد جی کیا بلائے گا کیا رہتا جان بہترین ہوٹل ہے زمزم ہوٹل ہے زبردست ماشاء اللہ میاں والی میاں والی گیا ودے اساں تھوڑی دور تو سفر میاں والی کے تھوڑا جہاں اور ہو ڈیڑھ دو کلو میٹر اور ہو ڈیڑھ دو کلو میٹر میاں والی دے اور ہو اتھے ہی آئے وجہ سے کیا بات ہے تو سہی آئے وجہ سے زمزم ہوٹل کو کیا مزہ بلا زمزم ہوٹل زبردست تھوڑی دور تے بندے آئے وجن یہ سارے مہمان آئے وجن کیرے ملک تو آئے سا جی پاکستان ہی چو اپنے سونے پاکستان ہی چو ہاں پاکستان ہے جو ہرگز غیر ملک رہے ہیں دریتے ہیں پاکستان کلا تھا اسی نائندہ ہے پاکستان کلا تھا اسی یہ مالے کی وڈے گی پاکستان کلا تھا اسی تو اس بعد ہے دنیا دا نام کا ڈریور ہے یہ دا انٹرنیشنل وہ ہے لسانس ہے زبردست اچھا اچھا زبردست یار سالن وی آئی پی ویسے سالن ریڈی ہو چاہ گیا کڑک چاہ گیا کڑک چاہ چاہی چنگی ہے چٹی دے وچ اے کوئی بڑے دور تو آئے ہوئے بندے بھی شاہد بھائی کیویں چاہ پیتی ہوندے ہو بس تسا خیر بلا عمر اور تے ذرا او خان لالے اے اسی پٹھان آ گئے اصل پٹھان آ گئے مرتی تے اسا مذاق پٹھان پنے پیا سی چاہ پل دے دا نہیں دے چاہ پل دے دا نہیں دے